کورل ڈرا مکمل کورس اردو زبان میں، کورل ڈرا گرافک سوٹ 12 کا مکمل کورس آپ ہماری آفیشیل ویب سائٹ computerpakistan.com سے خرید سکتے ہیں، یا اس کورس کے متعلق مزید کچھ جاننا ہو تو آپ ڈائریکٹ ہمارے سیل فون نمبر پر کال کر کر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیئر فرینڈس، یہ آفیشیل ڈیمو میں جنریٹ کر رہا ہوں، اس کے اندر میں آپ کو کورس کے متعلق سب کچھ بتاؤں گا اور کورس میں آپ کیا کیا سیکھیں گے اور اس کورس کو کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کس قابل بن جاؤ گے، یہ سب کچھ ہم ڈسکس کریں گے۔ ڈیئر فرینڈس، ہم آتے ہیں اپنے ویڈیو ٹریننگ کورس پر۔ ہمارے پاس بے تحاشا اور بھی کورسز ہیں، جیسا کہ ایڈاپ کے اندر سی ایم ایس، کمپیوٹر سائنس سے ریلیٹڈ کورسز، گرافک سے ریلیٹڈ، آفیس، آن لائن، پروگرامنگ اینڈ ویب ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ کورسز اویلیبل ہیں۔ ہم گرافکس میں آئیں گے کورل ڈرا پر۔ کورل ڈرا پر ہمارا ہے کورل ڈرا 10 اینڈ کورل ڈرا X7، ٹھیک ہے جی۔ اب جو لیٹسٹ ورژن ہم انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں وہ ہے کورل ڈرا 12، ٹھیک ہے، تو وہ آنے والے ویک میں اویلیبل ہو جائے گا۔ آپ ہم سے یہ پرانے ورژن بھی خرید سکتے ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ اور نیا ورژن بھی۔ یہ سارے ورژنس ہم ایک ہی کورس میں ایڈ کر آپ کو دے دیں گے۔ اگر آپ یہ کورس آن لائن ہم سے خریدنا چاہیں تو آن لائن بھی خرید سکتے ہیں۔ آتے ہیں ہم آن لائن کورس کی جانب۔ مکمل کورس ہمارے پاس آن لائن بھی اویلیبل ہے، تو آپ ہم سے لنک بھی لے سکتے ہیں اور لنک سے ڈاؤن لوڈ کر کر فار ایور آن لائن بھی دیکھ سکتے ہیں یہ کورسز۔ ہم آتے ہیں کورل ڈرا پر۔ کورل ڈرا 10 میں ہمارے پاس کیا کیا ہیں، یہ ساری کلاسز اور کون سے ٹاپک ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں بیک، اوکے، اینڈ کورل ڈرا X7 کا بھی مکمل کورس ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے۔ اب ان کورس کے اندر نوٹس بھی دیے گئے ہیں، اس کے ساتھ آپ نوٹس بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اردو میں بکس ہیں اور کافی ٹیمپلیٹس ہیں کورل ڈرا X7 اور 10 کے، ٹھیک ہے۔ تو اب میں آپ کو بتا دوں کورل ڈرا سے آپ کیا کیا کر سکتے ہیں اور ہمارے کورس کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کیا کر پاؤ گے۔ تو گوگل میں آتا ہوں، ہم ٹائپ کریں گے کورل ڈرا، ٹھیک ہے، انٹر کریں گے، پھر ہم امیجز پر جائیں گے، دیکھیں کورل ڈرا میں ہم کچھ اس طرح کی گرافک ڈیزائن کر سکتے ہیں اور اس طرح کی کار وغیرہ بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن کورل ڈرا کے اندر میں کام کر رہا ہوں پریس کا۔ پریس میں جو بینرز بنتے ہیں، جو پامفلیٹ بنتے ہیں، جو وزٹنگ کارڈز بنتے ہیں، میں ان حوالے سے کورل ڈرا کا کام کر رہا ہوں۔ یہ کورل ڈرا ڈیزائننگ پوائنٹ آف ویو سے آ رہا ہے، گرافک ڈیزائننگ پوائنٹ آف ویو سے، لیکن ہم کورل ڈرا میں کس طرح سے لوگو بنائے جاتے ہیں میں آپ کو سکھا رہا ہوں، اور کورل ڈرا کے اندر پریس کا کام جو ہوتا ہے وہ پریس کے کام میں کیا کیا کر سکتے ہیں۔ پریس کے کام میں نیوز پیپر ریلیز کر سکتے ہیں ہم، اور ہم رسالے، لیفلیٹس، وزٹنگ کارڈس، یہ سارا کام ہم کورل ڈرا کے اندر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پریس سے ریلیٹڈ کام، جو پریس ریلیز ہوتا ہے نا، وہ کام ہم کرتے ہیں، اوکے۔ تو یہ کورس آپ کس طرح سے خریدو گے، اس حوالے سے آپ ہماری آفیشیل ویب سائٹ وزٹ کرو گے computerpakistan.com۔ جہاں پر آؤ گے گرافکس میں، گرافکس میں آ کر کورل ڈرا میں آئیں گے آپ، کورل ڈرا میں آ کر بالکل نیچے آپ کلک کریں گے ٹیک دس کورس کے اوپر۔ ٹیک دس کورس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ اپنا نیم، سیکنڈ نیم، ای میل ایڈریس، سیل فون نمبر، کہاں رہتے ہیں، مکمل پتہ، ٹرمس اینڈ کنڈیشن کو ایکسیپٹ کر کر کلک کر دیں گے آرڈر کے اوپر، ٹھیک ہے، پلیس آرڈر، ایگری کریں گے ٹرمس اینڈ کنڈیشن کو اور پلیس آرڈر کے اوپر کلک کریں گے، تو آپ کا آرڈر ہمارے پاس ریسیو ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کوئی ڈیفیکلٹی ہو رہی ہو یا کچھ جاننا ہو تو سمپلی دا بیسٹ کال بیک ریکویسٹ سبمٹ کر کر اپنا نیم، موبائل نمبر
और जो भी इशू है ऐड कर सेंड कर देंगे, तो हम आपको कॉल बैक कर आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपसे आपके इशू के मुतालिक डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इसके साथ अब आप मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़ नासिर।